खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुकद्दस नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं एल्डर मकसूद मट्टी जिसका ताल्लुक़ सेवंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च टंडोजाम से है, आज खुदावंद के पाक और मुकद्दस कलाम को लेकर आपके सामने हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि खुदावंद का कलाम आपके लिए और मेरे लिए आज बरकत का सबब बनेगा। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम को सीखने के लिए आगे बढ़े, मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने 21वीं सदी में, जहाँ पर खुदावंद जो कि चाहता है कि खुदा का कलाम तेज़ी के साथ फैले और बढ़े, मैं शुक्रगुजार हूँ गवाही चैनल के लिए जो कि खुदावंद के पैगाम को, इंजील की खुशखबरी को जो है वो दुनिया तक पहुँचाने का एक ख़ास खुदावंद का चुना हुआ वसीला है। और फिर मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा के खादम पास्टर सरफराज विलियम साहब के लिए, और इसी के साथ साथ मैं खुदा के खादम पास्टर जवेद नियामत साहब के लिए खुदा का शुक्रगुजार हूँ, जिनके वसीला से आज खुदावंद के कलाम को तमाम तर अपने उन दोस्तों के लिए, अपने तमाम तर उन नाज़रीन के लिए जो गवाही चैनल पर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए इस वक्त साथ हैं, उन तक पहुँचाया जा सके। आज खुदा के पाक और मुकद्दस कलाम में से जिस चीज़ पर हम गौर करने को हैं और जिस मौजू पर आज हम गौर करेंगे, याद रहे आज का कलाम ख़ास तौर पर उन तमाम तर ज़िंदगियों के लिए है जो अपने आप में कहीं भी मायूसी, कहीं भी पस्ती, या जो ये महसूस करते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में मायूसी की तरफ बढ़ रहे हैं, जिन्हें ये लग रहा है कि उनकी चौगिर्द हालात तंग होते चले जा रहे हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि वो पस्ती की तरफ जा रहे हैं और ज़िंदगी में मायूसी है किसी भी तरह से, शायद वो हालात की वजह से है, बेरोज़गारी की वजह से है, बीमारी की वजह से है, बेऔलादी की वजह से है, या आपकी ज़िंदगी में किसी भी तरह से ऐसी मायूसी अगर छाई हुई है, तो आज का कलाम आपके लिए है और खुदावंद आपके लिए अपने कलाम में से उम्मीद पैदा करना चाहता है। याद रहे मुकद्दस कलाम कहता है खुदा ने बुज़ुर्ग इब्राहिम को चुना और खुदा ने बुज़ुर्ग इब्राहिम को बुलाने के बाद उससे वादा किया कि जब वो अपने रिश्तेदारों और नातेदारों के बीच में से निकल आएगा और खुदावंद ने उसे मुल्क के कनान की सारी सरजमीन जिसमें उसने बूदोबाश की, उस पर यह जाहिर किया कि इस सारी सरजमीन को देख ले और मैं वक्त आएगा कि ये सब कुछ तुझे मेरास में दूंगा। फिर खुदा ने इसी वादे को, मुकद्दस कलाम कहता है, बुज़ुर्ग इब्राहिम के बाद बुज़ुर्ग इसहाक से और फिर याकूब से जो है इस वादे को दोहराया, और फिर खुदा ने बुज़ुर्ग याकूब से 12 बेटे जो है उन्होंने जन्म लिया। और कलाम कहता है बढ़ते बढ़ते खुदावंद के कलाम के मुताबिक एक वक्त ऐसा आया जब वो मुल्क मिस्र में गए और खुदावंद के कलाम के मुताबिक जैसा खुदावंद ने अपने बंदा बुज़ुर्ग इब्राहिम पर जाहिर किया था, कलाम कहता है 400 साल की ग़ुलामी के बाद खुदावंद ने बुज़ुर्ग मूसा के ज़रिए अपने लोगों को, बनी इसराइल को मुल्क मिस्र की ग़ुलामी से बाहर निकाला और खुदावंद ने वो जगह दी, वो मुल्क दिया जिसका उसने अपने लोगों से वादा किया था। लेकिन मुकद्दस कलाम कहता है जब वो मुल्क के कनान में बस गए तो एक ख़ास अरसा गुजरने के बाद एक ऐसा वक्त आया जब बनी इसराइल ने गैर माबूदों की पैरवी शुरू की, जिंदा खुदा को छोड़कर जो है गुनाह की तरफ बढ़ना शुरू हो गए, खुदा के आइन को पामाल किया। और लिखा है खुदावंद ने अपने नबियों के ज़रिए से रहनुमाई की कि अगर वो इस तरह करते रहे तो ज़रूर है कि वो इस मुल्क से निकाल दिए जाएंगे। और फिर मुकद्दस कलाम कहता है बुजुर्ग यिर्मयाह के जरिए खुदावंद ने लोगों पर जाहिर किया कि अगर तुम इसी राह पर चलते रहे और बुत परस्ती करते रहे और खुदा के आइन को पामाल करते रहे तो कलाम कहता है शुमाल से बड़ी मुसीबत जो है वो आएगी। और ऐसा ही हुआ। और कलाम कहता है नबूकदनेस्सर बादशाह बाबल की हुकूमत आमौजूद हुई और कलाम कहता है तब नबूकदनेस्सर बादशाह ने बनी इसराइल पर हमला किया। और हमला करने के बाद उस कौम को जिसके आगे आगे खुदा चलता था, उस कौम को जिसकी रहनुमाई के लिए खुदा रात शोला में उतरता और दिन बादल में नजर आता है, उस कौम के लिए जिससे खुदा चट्टानों से पानी देता है, उस
قوم کے لیے جس کی رہنمائی کرنے کے لیے خدا خود موجود ہوتا ہے، جس کے لیے خدا آسمان سے من برساتا ہے اور ثابت کرتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کلام کہتا ہے ایسی قوم نے جب نافرمانی کی تو کلام نے کیا خدا ناراض ہوا، اور نبوکت نظر بادشاہ نے حملہ کر کے خدا کی ہیکل کو نہ صرف مسمار کیا، تمام تر فصیل کو گرایا، کلام کہتا ہے بہت سارے لوگوں کو قتل کیا۔ اس نے نہ بوڑھوں پر ترس کھایا، نہ عورتوں پر ترس کھایا، نہ شیرخوار بچوں پر ترس کھایا، بہت سارے لوگوں کو قتل کیا، اور خدا کے اپنے چنے ہوئے لوگوں کو اسیر کر کے بابل کو لے گیا۔ اور جب خدا کے لوگ ملک بابل میں اسیر ہو کے رہ رہے تھے، اور کلام میں لکھا ہے جب ان کی زندگی میں مایوسی اور پریشانی تھی، سب لوگ یہ سوچتے تھے کہ کاش کیسے اب ممکن ہے ہم دوبارہ سے اپنے ملک میں بحال ہو سکیں گے۔ اور جب لوگ مایوس تھے، جب لوگ پریشان تھے، اور جب وہ ہیکل کی طرف دیکھتے خدا کا گھر مسمار ہو چکا ہے، جب وہ بنی اسرائیل کی طرف دیکھتے، یروشلم کے دیکھتے، کہتے وہ یروشلم جو کبھی خدا کی معموری سے بھرا ہوا، جو خدا کے حضوری میں کبھی رہا تھا، جہاں پر کبھی خدا کا تخت ہوا کرتا تھا، جو خدا کا چنا ہوا شہر تھا، آج وہ تباہ ہو چکا ہے۔ تو لوگ مایوس ہو چکے تھے، اور ان کے ذہنوں میں یہ تھا کہ شاید اب ہم کبھی بحال نہیں ہو سکیں گے۔ اسی مایوسی میں کلام کہتا ہے تب خدا نے اپنے کلام کو بزرگ حزقیل پر ظاہر کیا، اور خدا نے حزقیل کو جو ایک کاہن تھا اسے نبوت دی، اور کلام میں لکھا اسے کھڑا کیا تاکہ وہ لوگوں کے لیے ایک امید کا پیغام لے کر آئے۔ وہ لوگ جو بے حال ہیں، جو پست ہو گئے ہیں، اور جن کے پاس کوئی امید نہیں، خدا ان کے لیے امید پیدا کرے۔ اور مقدس کلام میں حزقیل کی کتاب اس کے 37ویں باب میں کلام میں لکھا ہے خدا نے اسیروں کے درمیان خاص طور پر حزقیل کو ایک پیغام دیا۔ اور اگر آپ حزقیل کی کتاب اس کے 37ویں باب میں ہمیں خاص طور پر نظر آتے ہیں، اور یہاں پر وہ بات ہے جب خدا حزقیل سے کلام کرتے ہیں۔ یاد رہے خدا اپنے لوگوں سے بات کرتا ہے۔ آپ اور میں جو مسیحی ہیں ہم خدا کا شکریہ ادا کرتے ہیں، کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے جو ہم سے بات کرتا ہے، اور خدا مختلف طریقوں سے بات کرتا ہے۔ خدا براہ راست گفتگو کرتا ہے، جیسے خدا آدم سے اور جیسے بزرگ موسیٰ سے براہ راست گفتگو کرتا ہے۔ خدا اپنے پاک روح کے وسیلہ سے کلام کہتا ہے تو پیچھے سے آواز سنے گا، راستہ یہی ہے، اس پر چلو۔ خدا اپنے نبیوں کے ذریعے سے، انسانوں کے ذریعے سے بھی جو ہے کلام کرتا ہے، اور خدا خواب کے ذریعے سے، خدا اپنی فطرت نیچر کے ذریعے سے بھی کلام کرتا ہے، اور مقدس کلام کہتا ہے خدا فرشتوں اور پھر خوابوں، اور مقدس کلام کہتا ہے خدا رویا کے ذریعے بھی بات کرتا ہے۔ اور اس کی کتاب اس کے 37ویں باب میں ہمیں ایک رویا نظر آتی ہے، ایک ایسی رویا جو کلام کہتا ہے جسے سوکھی ہڈیوں کی رویا، یا ایک ایسی وادی میں کلام کہتا ہے خدا حزقیل کو لے جاتا ہے۔ اور اگر 37ویں باب اس کی پہلی آیت کو پڑھیں تو لکھا ہے خداوند کا ہاتھ مجھ پر تھا، اس نے مجھے اپنی روح میں اٹھا لیا، اور اس وادی میں جو ہڈیوں سے پر تھی مجھے اتار دیا، اور مجھے ان کے آس پاس چوگرد پھیرایا، اور دیکھ وہ وادی کے میدان میں با کثرت اور نہایت سوکھی تھیں۔ اب غور کیجئے گا، کلام کہتا ہے، حزقیل کہتا ہے کہ خداوند مجھے رویا میں کیا دکھا رہا ہے؟ وہ کہتا ہے خداوند مجھے ایک وادی میں لے جاتا ہے، وادی جو کہ پہاڑوں کے درمیانی نچلا حصہ۔ کلام کہتا ہے جب خداوند مجھے اس وادی میں اتارتا ہے، اب رویا میں وہ کیا دیکھ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے میں جس طرف نظر کر رہا ہوں مجھے وہاں پر انسانی ہڈیاں نظر آ رہی ہیں، ایسی ہڈیاں کلام کہتا ہے جو پوری چاروں طرف بکھری ہوئی ہیں، لیکن کلام کہتا ہے وہ سوکھی، نہایت سوکھی ہوئی ہڈیاں تھیں۔ اور کلام میں لکھا ہے جب حزقیل چاروں طرف گھوم رہا ہے، ان ہڈیوں کے درمیان وہ پھر رہا ہے، تو لکھا ہے خداوند حزقیل سے سوال کرتا ہے، حزقیل سے پوچھتا ہے، خداوند کہتا ہے ایک ماہر استاد کی طرح خداوند اس سے سوال کرتا ہے، خداوند حزقیل سے پوچھتا ہے اے حزقیل کیا یہ ہڈیاں زندہ ہو سکتی ہیں؟ آپ کا جواب کیا ہوگا؟ یاد رہے اگر میں ایک مثال دے کر آپ کو بات سمجھانا چاہوں تو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ یاد رہے اگر کوئی شخص گرمی کی شدت سے راستوں میں چلتے ہوئے اگر ہمیں نظر آئے اور انکانشیس ہو جائے، بے ہوش ہو جائے،
تو ہم یقیناً اس کے پاس دوڑ کر جائیں گے اور اسے ہلائیں گے اور کوشش کریں گے کہ کسی طرح وہ شخص ہوش میں آئے اور کچھ پانی اسے دے کر اور کسی نہ کسی طرح ہم کوشش کریں گے وہ دوبارہ سے اسٹیبل ہو، قائم ہو سکے۔ لیکن یاد رہے، اگر راستے کہیں چلتے ہوئے ہمیں ہڈیوں کا کوئی ڈھانچہ نظر آئے تو پھر ہم کیا کریں؟ کیا ہم دوڑ کر پانی کا گلاس اس کے پاس لے کر جائیں گے اور کیا پھر اسے پیش کریں گے کہ یہ کہیں ہوش میں آ جائے؟ یاد رہے، ایسا کرنا نادانی یا شاید بے وقوفی ہوگی۔ کلام میں لکھا ہے حزقیل سے خداوند کیا پوچھ رہا ہے؟ کلام کہتا ہے تمام طرف ہڈیاں ہی ہڈیاں ہیں جو نہایت سوکھی ہوئی ہیں، اور خداوند سے کہتا ہے کیا یہ زندہ ہو سکتی ہیں؟ اور کلام میں لکھا ہے حزقیل کا خوبصورت جواب نظر آتا ہے، ہاں شاید آپ اور میں کہتے ہیں خداوند ایسا ممکن نہیں یا مشکل ہے، لیکن حزقیل کہتا ہے اے خداوند تو ہی جانتا ہے۔ اور پھر خداوند اس سے کہتا ہے اے آدم زاد، اے حزقیل تو ایسا کر، تو ان پر نبوت کر اور وقت آئے گا۔ خداوند کہتا ہے کہ تو ان سے کہہ اے ہڈیو خداوند کا کلام سنو، اور خداوند کہتا ہے جب تو ان پر تو کلام کرے گا تو میں ان ہڈیوں کو جوڑوں گا بھی، میں ان پر نسیں بھی چڑھاؤں گا، میں ان پر گوشت بھی لے کر آؤں گا، اور کلام کہتا ہے میں انہیں زندہ بھی کروں گا۔ اور مقدس کلام کے مطابق کلام کہتا ہے اسی رویا میں حزقیل جو ہے جب اس وادی میں موجود ہے، تمام طرف ہڈیاں پھیلی ہوئی ہیں، سوکھی ہوئی موجود ہیں، تو کلام کہتا ہے حزقیل خدا کے کہنے کے مطابق نبوت کرنا جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں۔ اور جب وہ نبوت کر رہا ہوتا ہے تو کلام میں لکھا ہے اس کی نبوت کے بعد لکھا ہے ایک زوردار زلزلہ اور ہوا آتی ہے، اور لکھا ہے ہر ہڈی اس کی ہڈی سے ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ یاد رہے، ہر ہڈی اپنی ہڈی سے ملتی ہے، اور لکھا ہے پھر ایک ڈھانچہ سا جو ہے وہ بن جاتا ہے، ہڈی اپنی جگہ پر جا کر ملتی ہے۔ حزقیل دیکھ رہا ہے، اور جب ڈھانچہ بنتا ہے تو کلام میں لکھا ہے خداوند کہتا ہے اب حزقیل تو ہوا سے نبوت کر، اور پھر جب وہ نبوت کرتا ہے تو کلام میں لکھا ہے تمام تر لوگوں پر پھر سے ہوا جو ہے اس سانس آتا ہے، اور لکھا ہے وہ لوگ زندہ ہو جاتے ہیں اور ایک بڑا لشکر بن جاتا ہے۔ یاد رہے، خدا کی ساری باتیں بامعنی ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم اس رویا کی تفسیر یا علامتی تشبیہات خدا کن معنوں بات کر رہا ہے، اس سے پہلے کہ ہم اس پر غور کریں، ایک چھوٹا سا بریک، اور اس کے بعد ہم دوبارہ خدا کے کلام کو یہیں سے سیکھیں گے۔ چلیے ایک بار پھر سے اپنے تمام تر گواہی چینل کو دیکھنے والے ناظرین کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، اور جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ان کے لیے ایک بار پھر سے چھوٹا سا ریکیپ کر لیتے ہیں۔ یاد رہے، ہم بات کر رہے ہیں ان تمام تر زندگی کے لیے جو کسی بھی وجہ سے مایوسی میں ہیں، اور ہم بات کر رہے ہیں جب خدا کے لوگ مایوس تھے، اور یہ تب کی بات ہے جب مقدس کلام کہتے ہیں لوگ بابل کی اسیری میں تھے، اور لکھا ہے تب خدا نے اسیروں کے درمیان بزرگ حزقیل نبی کو کھڑا کیا تاکہ ان کے ذریعے سے خدا اپنے کلام کو ان لوگوں تک پہنچائے جو مایوسی اور پستی میں ہیں، جو یہ سوچ رہے تھے کہ ان کے لیے سارے دروازے بند ہو چکے ہیں اور اب وہ کبھی بحال نہیں ہو سکتے۔ اور خدا نے اسے رویا میں ایک ایسی وادی دکھائی جو ہڈیوں سے پر ہے، اور کلام میں لکھا ہے جب اس نے نبوت کی تو ہڈیاں ایک بار پھر سے جڑ گئیں، اور کلام کہتا ہے ان پر خدا نے نسوں کو چڑھایا، کلام میں لکھا ہے ان پر گوشت کی کوشش کر دی، اور لکھا ہے پھر خداوند کے بندہ نے جب نبوت کی تو لکھا ہے وہ تمام تر ہڈیاں پھر سے
زندہ ہو گئیں، اور مقدس کلام میں حزقیل کی کتاب 37 باب میں لکھا ہوا ہے کہ ایک بڑا لشکر بن گئے۔ اب یاد رہے جب خدا کبھی بھی رویا میں گفتگو کرتا ہے تو یاد رہے خدا کی ساری باتیں بامعنی اور بامقصد ہے۔ اب سمجھیے کہ خدا نے یہ رویا حزقیل کو کیوں دکھائی۔ اگر 37 باب اور اس کی ہم 11ویں آیت کو پڑھیں تو مقدس کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، تب اس نے مجھے فرمایا اے آدم زاد، یہ ہڈیاں تمام بنی اسرائیل ہیں، دیکھ یہ کہتے ہیں ہماری ہڈیاں سوکھ گئیں اور ہماری امید جاتی رہی، ہم تو بالکل فنا ہو گئے۔ یاد رہے خداوند کہتا ہے، حزقیل سے کہتا ہے، خداوند کہتا ہے کہ یہ ہڈیاں تمام تر بنی اسرائیل کے لوگ ہیں جو یہ سوچ رہے ہیں کہ ہماری ہڈیاں سوکھ گئی ہیں، ہم کیسے اپنے ملک میں دوبارہ بحال ہوں گے، جو پستی میں ہیں، مایوسی میں ہیں، اور یہ سوچ رہے ہیں اب ہم دوبارہ کبھی بحال نہیں ہو سکتے، ہمارے لیے کوئی امید باقی نہیں رہی۔ تو خداوند حزقیل سے کہتا ہے جا میرے لوگوں سے کلام کر۔ خداوند کہتا ہے جا میرے لوگ جو پست حال ہیں، میرے لوگ جو اس وقت غم میں ہیں، میرے لوگ جو تکلیف میں ہیں، میرے لوگ جو بے یار و مددگار ہیں، جا میرے لوگوں کو بتا اور اس رویا کے ذریعے ان میں امید پیدا کر۔ انہیں بتا کہ کیا تم اس بات کو سمجھ سکتے ہو اس رویا کے ذریعے کہ جب ہڈیاں سوکھی ہوئی بکھری ہوئی پڑی ہیں کیا ان میں زندگی آ سکتی ہے۔ خداوند کہتا ہے جیسے یہ سوچنا مشکل نہیں ناممکن معلوم ہوتا ہے کہ ہڈیاں کیسے پھر سے جڑیں گی، جیسے یہ مشکل ہوتا ہے کہ کیسے ان پر نسیں اور کیسے ان پر گوشت آئے گا، جیسے یہ مشکل معلوم ہوتا ہے، جیسے اگر وہ مجسمہ بن جائے تو ان میں روح کیسے پھونکی، جیسے یہ مشکل نظر آتا ہے۔ خداوند کہتا ہے اتنا مشکل ہے لیکن جہاں میرے لوگوں سے کہے کہ میں اس ناممکن حالات میں بھی ان کے لیے امید پیدا کرتا ہوں اور میں انہیں پھر سے ان کے ملک میں دوبارہ سے بحال کروں گا۔ اور جیسا یوسایا اور جیسا یرمیہ نبی کی معرفت خدا نے پہلے سے کلام کیا تھا کہ جب 70 برس پورے ہو چکیں گے، یرمیہ کے وسیلہ سے خاص طور پر خدا نے کہا کہ 70 سال کی اسیری کے بعد میں لوگوں کو پھر سے بحال کروں گا۔ اور اگر ہم عزرا کی کتاب اور نہمیہ کی کتاب کو پڑھیں تو کلام کہتا ہے خدا نے اپنے وعدہ کو پورا کیا، خدا نے پست حال لوگوں پر نظر کی اور انہیں پھر سے بحال کیا۔ اور کلام لکھا بابل کی اسیری کو سیر کرنے کے بعد جب مادی فارس نے حکومت سنبھالی تو کلام لکھا ہے فارس کا بادشاہ خورش جو ہے جب بادشاہ اقتدار میں آیا تو اس نے کہا خداوند نے اس کے دل کو ابھارا، اس نے کہا جو کوئی یروشلم کا ہے، جو کوئی زندہ خدا کی قوم کا ہے وہ اپنے ملک جائے اور خدا کے مسکن کو بنائے۔ اور خدا نے اپنے کلام کو پورا کیا، مایوس لوگوں کے لیے خدا نے امید کا جو ہے وہ پیغام دیا۔ اور اس رویا کے ذریعے خدا جو چیز بتانا چاہتا ہے، آئیے آپ اور میں چند باتوں کو سیکھ لیں۔ جب آپ اور میں حزقیل کی کتاب 37 باب کی اس ہڈیوں کی رویا کو غور کر رہے ہیں، جب ہم سیکھ رہے ہیں، اس سے چند باتیں آپ اور میں بھی جان سکتے ہیں۔ اس سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں؟ چند ایک باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ اس سے ایک بات جو آپ سیکھ سکتے ہیں، آپ کا اور میرا خدا ناممکنات کا خدا ہے۔ آپ کے اور میرے خدا کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ آپ جس وقت سن رہے ہیں غور کر لیجئے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کے حالات کیسے بھی کیوں نہ ہوں، آپ کسی بھی مشکل میں کیوں نہ ہوں، آپ کسی بھی جگہ پر اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ سارے دروازے بند ہو چکے ہیں، اب شاید کچھ نہیں ہو سکتا، خداوند کا کلام آپ کے لیے امید رکھتا ہے۔ اور خداوند آج کے اس پیغام کے وسیلے بتانا چاہتا ہے کہ خداوند کے نزدیک کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ وہ ہڈیوں کو جوڑ سکتا ہے، وہ ان پر پھر سے نسیں اور گوشت بحال کر سکتا ہے، وہ پھر سے انہیں زندہ کر سکتا ہے۔ اگر آپ مقدس کلام کو پڑھ کر دیکھیں، نئے اور پرانے دونوں عہد ناموں میں کلام کہتا ہے خدا ہم نے یہ ثابت کر کے دکھایا۔ آپ کو یاد ہوگا جب بزرگ ابراہیم کے بارے میں لکھا ہے تو تب بھی لکھا ہے کہ جب بزرگ ابراہیم جو ہے وہ پیری اور بزرگی میں تھے، جب سارا کے بطن سے کلام میں لکھا کوئی اولاد نہیں ہو سکتی تھی، لکھا ہے خدا ہم نے ان کے لیے امید پیدا کر دی۔ اور تب لکھا ہے جب سارا ہنسی تو پھر مقدس کلام میں لکھا خدا ہم نے کہا کیا خدا کے لیے کوئی کام مشکل ہے؟ یرمیہ کتاب میں لکھا کیا خدا کے لیے کوئی کام دشوار ہے؟ یاد رہے خدا ابراہیم کے لیے پتھروں میں سے اولاد پیدا کر سکتا ہے۔ جب بحر کلزم پر تھے کون سوچ سکتا تھا خدا کیا کرنے کو ہے؟ لکھا ہے خدا کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے، خدا نے راستہ بنا کر دکھایا۔ خدا کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے، اس نے آسمان سے جس طرح پانی برستا ہے روٹیاں برسا کر دکھائی تاکہ ثابت کرے کہ اس کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ میرے دوست، میرے عزیز، میری بہن، میرے بھائی، غور کیجئے، خدا کے لیے کوئی
काम मुश्किल नहीं है। हालात कैसे भी क्यों ना हो वो बदल कर रख देगा। आपको याद होगा जब मुकद्दस कलाम में लिखा है जब लाजर मर गया और उसे मरे हुए भी 4 रोज हो गए, और जब वहां पर कब्र पर खड़े हैं, कौन सोच सकता था जब उसके बदन से जो है वो बदबू आ रही होगी, कौन सोच सकता था कि लाजर जिंदा होगा। लेकिन कलाम में लिखा है यीशु खड़ा हुआ, पत्थर को हटाया गया और यीशु ने कहा है लाजर निकला। तो कलाम में लिखा है लाजर कफन समेत कब्र से बाहर आ गया, ताकि खुदावंद ये साबित करे कि उसके लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। इस रोया के ज़रिए आप और मैं सीखें, जान लें कि खुदावंद के लिए कोई काम, हालात बदल सकते हैं, चीज़ें तब्दील हो सकती हैं, चीज़ें मुहैया की जा सकती हैं, ताकि हम ये सीख सकें कि खुदा के लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं है। खुदा ने वादा किया, खुदा ने हिजकिय्याह के ज़रिए चीज़ें दिखाई, और फिर खुदावंद ने, अगर आप अज़रा की किताब और नेहमिया की किताब और फिर हज्जी और मलाकी भी इन्हीं के साथ मिलते हैं, खुदा ने अपने वादे को पूरा किया और लोगों को बहाल किया। खुदा वादे करता और फिर अपने वादों को जो है वो पूरा करता है। इसी जो है वो पैसेज में, इसी रोया से एक और बात जो हम सीख सकते हैं, जो जान सकते हैं, वो ये है कि खुदा अपने लोगों के लिए जिसके नज़दीक कोई काम मुश्किल नहीं है वो हमें उम्मीद देना चाहता है। कलाम में लिखा है हड्डियाँ सूखी हुई हैं, मकतूलों की हड्डियाँ हैं। कलाम में लिखा है कि ये मकतूल जो कत्ल हो चुके हैं, रूहानी तौर पर आप और मैं शायद हारे हुए लोग हैं। रूहानी तौर पर आप और मैं अगर अपनी ज़ात पर तकिया करें, अपनी ज़ात को देखें, तो गो के मारे हुए। कलाम में लिखा है ऐसा कोई रास्तबाज नहीं जो नेकी करे और ख़ता ना करे। रोमियो के ख़त में लिखा है सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। लिखा है कोई रास्तबाज नहीं, लिखा है एक भी नहीं। लेकिन फिर भी उम्मीद पैदा ये होती है, उम्मीद पैदा ये होती है। कलाम कहता है उम्मीद ये है कि कोई है जिसने हमारे लिए कफ़ारा दिया है, एक और जो खिदमत पे है उनके लिए पैगाम। याद रहे आपके सामने ज़िंदगियाँ कैसी भी सख्त क्यों ना हो, कितना भी हालात मुश्किल क्यों ना हो, नबूवत के ज़रिए एक खुशाइन पैगाम है। खुशखबरी में ये ताकत है कि हड्डियाँ फिर से जुड़ सकती हैं। खुशखबरी में ये ताकत है, हड्डियाँ फिर से उन पर नसें और गोश्त आ सकता है, और आप लोगों के लिए उम्मीद पैदा कर सकते हैं कि वो फिर से रूहानी तौर पर ज़िंदा हो और बहाल हो। इस रोया के ज़रिए एक और पैगाम भी नहायत ख़ास गौर कीजिएगा प्लीज़। इस रोया से एक और उम्मीद पैदा होती है कि हम जहाँ से निकाले गए हैं, जिस मुल्क से हम निकले हैं, याद रहे आप और मैं बागे अदन से निकाले गए। और इस रोया में उम्मीद ये है कि कलाम में लिखा है जब लोग ये सोच रहे थे हम बहाल नहीं हो सकते, खुदा ने उन्हें बहाल किया। इस रोया के ज़रिए एक और खुशाइन पैगाम, एक और खुशखबरी का पैगाम कि यीशु मसीह वो रास्ता है जिस पर ईमान लाकर, जिस पर भरोसा रख के मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ हम दोबारा से उसी जगह पर बहाल हो सकते हैं जहाँ से हम निकाले गए हैं। हम फिर से ज़िंदगी के दरख्त के पास जाने का इख्तियार पाएंगे, फिर से अब्दी ज़िंदगी पाएंगे, लेकिन उसका रास्ता सिर्फ और सिर्फ एक है। मुकद्दस कलाम में लिखा है जिसके पास बेटा है उसके पास ज़िंदगी है, लेकिन जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास ज़िंदगी भी नहीं। मैं आपको दावत देना चाहता हूँ, मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपकी ज़िंदगी में हालात कितने भी मुश्किल क्यों ना हो, आप खुदावन पर भरोसा रखिए। खुदावन इस रोया के ज़रिए जैसे बिखरी हुई हड्डियाँ दोबारा मिल नहीं सकती, लेकिन खुदावन ने उन्हें मिलाया। जैसे उन पर नसें नहीं आ सकती, लेकिन खुदावन ने उन पर नसें चढ़ाई, गोश्त चढ़ाया। जैसे वो ज़िंदा नहीं हो सकती, लेकिन खुदावन ने ज़िंदा किया, और इस नाउमीदी की हालत में उम्मीद पैदा की और बनी इस्राएल को बहाल किया। आप और मैं भी सीख सकते हैं कि खुदा के लिए कोई काम मुश्किल नहीं। हम सीख सकते हैं कि खुदावंद हमारी तमाम तर कमियों को मिटाकर दूर कर सकता है। हम सीख सकते हैं कि खुदावंद अपने कलाम की तासीर से ज़िंदगियां बहाल कर सकता है, और हम जान सकते हैं वक्त आएगा हम दोबारा से उस अदन में यीशु मसीह के वसीला से बहाल किए जा सकते हैं। आइए अपने सरों को खुदावंद की पाक हुज़ूरी में झुकाएं और हम दुआ करें। आप भी अपनी आंखों को बंद कीजिएगा। हालात कैसे भी क्यों ना हो, मुश्किल ही क्यों ना हो, आप किसी भी जगह पर अगर अपनी ज़िंदगी में मायूसी महसूस करते हैं, आइए खुदावंद की तरफ देखें। और आज खुदा हिजकिय्याह की किताब में से 37 बाब में से हमारे लिए उम्मीद पैदा करता है। आइए दुआ करें। खुदा बाप, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में हम तेरी पाक हुज़ूरी में झुकते और तुझे सजदा करते हैं। खुदावंद हम ये जानते तो हमारे साथ है और तू हमारी दुआओं को सुनता है।
खुदावंद तेरी पाक हुजूरी में मैं जब झुका हुआ हूँ तो मैं ख़ास तौर पर तेरे खादम के लिए खुदावंद जो गवाही चैनल को रन करते हैं, मैं उनके लिए खुदावंद बरकत की दरख्वास्त करता हूँ। मैं खुदावंद उन तमाम तर उस टीम के लिए जो खुदावंद उनका साथ देती है, उनके लिए तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ और उनके लिए बरकत चाहता हूँ। और मैं तेरी पाक हुजूरी में मिन्नत करता हूँ खुदावंद जितनों ने तेरे कलाम को सुना है उन सब पर तेरी इलाही बरकत हो। और खुदावंद लोग तुझे जाने पहचाने। और खुदावंद अगर इस वक्त कोई यहाँ पर खुदावंद तेरे कलाम को सुन रहा है और ज़िंदगी में खुदावंद किसी भी तरह से उसे दरवाजे बंद होते दिखाई दे रहे हैं, पस्ती और मायूसी है, ऐ बाप अपने कलाम की कुदरत और ताकत से उसे उठा खड़ा कर, उसे तसल्ली दे। और खुदावंद तेरे लोग जाने कि तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। खुदावंद तेरी बरकत खुदावंद गवाही चैनल और खुदावंद तमाम तर नाजरीन पर अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। दिल से तुझे मुबारक कहते और यीशु मसीह के नाम में दुआ मांगते हैं, आमीन।